مشہور واقعہ حضرت امام مالک جی رحمۃ اللہ علیہ، ایک شخص حافظ قرآن تھا، تو وہ کہیں غلطی سے جوانی میں قتل کر بیٹھے، غصہ بہت لانتی چیز، اور حدیث میں آتا پہلوان وہ جو غصے کو پی جائے، کہہ دینا بڑا آسان ہے، تقریر کرنا بڑا آسان ہے، اور موقع کے اوپر اس کو پی جانا خوش نصیب لوگوں کی بات، بہت مشکل تھا، بے پناہ مشکل، تو جو قتل غارت ہوتی ہے ہوتی غصے کی بنا پر، غصہ تھا کسی بنا پہ آیا قتل کر بیٹھے، کبیرہ گناہوں میں سے گناہ ہے اور خون کا حساب بڑا اشد ہے بہت. اب ایک سورت کے بڑے عامل تھے پڑھنے والے، سورہ واقعہ تھی، سورہ ملک تھی، بہت پڑھنے والے حافظ قرآن تھے. یہ قبر کے اندر لٹایا گیا تو چاروں طرف سے اعمال نے گھیر لیے، امامت بھی کرتے تھے، نمازیں بھی ساری آ گئی، تلاوت قرآن سے بھی آ گئی، ہر طرح سے گھیر لیا عبادت. اب ایک قبر نے سر اٹھایا، اس کی پھنکار بڑی سخت، اس کی دہشت بڑی سخت، چاروں طرف سے گھوم گھوم کے آئے، آہستہ آہستہ جو عبادات تھیں ساری کی ساری جانی شروع، تک ایک صورت تھی جس کے بہت بڑے عامل تھے، بہت پڑھنے والے تھے، وہ نہ گئی، جس سے عذاب قبر پکڑنے کی کوشش کرے صورت آگے آ جائے، پھر جس سے عذاب قبر گھوم پھر کے آئے جہاں پکڑنے کی کوشش کرے پھر وہ صورت آگے آ جائے، حتیٰ کہ ایک آواز ہے حضرت قاسم صاحب نے، لیسا بذل اللہ من للعبید، ہم نے کبھی کسی انسان پر ظلم نہیں کیا، انسان خود اپنے اعمال کی وجہ سے پکڑا جاتا ہے، ہم نے کبھی کسی پر ظلم نہیں کیا، اللہ تعالیٰ کی ذات نے انسان کو پیدا فرمایا اور نعوذ باللہ نعوذ باللہ ظلم کرتے ہو نہیں سکتے، ہم نے کبھی کسی بندے پر ظلم نہیں کیا. یہ آیت آئی تو صورت بھی چلی گئی، رب قبر میں شک لیا، جب تک تو روز معاشر کا میدان قائم ہوگا اور ترازو قائم ہوگا تب تک تو معاملہ پکڑا ہوگا. انسان زندگی کو کھیل تماشا سمجھتا ہے اور بے راہ روی کو اختیار کرتے تو سوچتا نہیں، مذاق سمجھتا نہ ہوگا، یہ مذاق نہیں. اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو کلک کر کے ہماری لیٹسٹ ویڈیوز کے بارے میں اپڈیٹ جانیں.